الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریفیں اس خدائی بابرکت کے لئے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے درود و سلام ہو محمد وآل محمد پہ آج کا شب تاریخی شب ہے اور آپ عاشورہ کا دن ہے جہاں پوری دنیا میں لوگ سوگ منا رہے غم منا رہے امام حسین کو یاد کر رہے ہیں کس طریقے سے اس نے قربانی دی امام حسین نے کربلا کے اندر اور جسے جملوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے سب نے واقعہ کربلا پڑھا ہے اور تاریخوں کو دیکھا ہے لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر جس حساب سے امام حسین نے کربلا کے اندر قربانی دی اور اپنے نانا کا دین زندہ رکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لئے اپنی قربانی دی یہی میسیج ہے حق کے اوپر اور انسانیت کے اوپر کا ایک میسیج ہے یہی واقعی کربلا ہے اور میں پوری دنیا سے یہ میسیج جو لوگوں نے پڑھا ہے اور جنہوں نے نہیں پڑھا ہے وہ امام حسین کے بارے میں پڑھے اور سمجھے کس طریقے سے انہوں نے قربانی دی اور اس کا جو مین کور مقصد تھا وہی تھا کہ حق کے اوپر کس طریقے سے وہ حاصل ہو جاتا ہے ایمان کا پرچم بلند ہوتا ہے میں اس کو جو ہے کہیں نہ کہیں ایڈمنسٹریشن کا اور لوگوں کا جو سپورٹ ہے اور جو سمرتھن ہے جس طریقے سے لوگ دے رہے ہیں آج آپ دیکھ سکتے ہیں خود تاریخ کے اندر یہ پایا جا رہا ہے بہت ٹائم کے بعد یہ ایل جی صاحب خود عاشورہ کی زیارت کرنے آ رہے ہیں اور یہ تاریخ میں پہلی بار آپ نے دیکھا ہوگا کہ اور اس کا یہی میسیج ہم ثابت کر سکتے ہیں پوری دنیا میں دے سکتے ہیں کہ امام حسین کبھی کسی ایک مذہب کے یا کسی ایک کے نہیں ہے اور اسی وجہ سے یہ اس بات کا آج ظاہر کر رہی ہے اس بات کو کہ ایل جی صاحب خود آ رہے ہیں یہاں پہ زیارت کرنے آ رہے ہیں تو ہم اس کو بہت بہت شکر گزار ہیں ڈی کام صاحب کا ایل جی صاحب کا پورے ایڈمنسٹریشن کا بہت سمرتھن ملا اور پورا ہمارا جتنی بھی انجمنس ہے اور باقی آپ کا میڈیا کا پرشاسن کا سب کا بہت بہت شکر گزار ہے لوگوں نے بھی جو سپورٹ دیا ہے اس کا بھی ہم بہت بہت شکر گزار ہیں Oh